آیا ہے حضرت نقشبندی آیا ہے حضرت نقشبندی آیا ہے سب مل کر بولو مرحبا ہر ضیاء جگمگایا ہے حضرت نقشبندی آیا نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ ہر ضیاء جگمگایا ہے حضرت نقشبندی آیا ہے حضرت نقشبندی آیا ہے حضرت نقشبندی آیا ہے سب مل کر بولو مرحبا ہر ضیاء جگمگایا ہے حضرت نقشبندی آیا ہے نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدر یا علی نعرہ حضرت نقشبندی آیا ہے حضرت نقشبندی آیا ہے سب مل کر بولو مرحبا ہر ضیاء جگمگایا ہے حضرت نقشبندی آیا نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ ہر ضیاء جگمگایا ہے حضرت نقشبندی آیا ہے حضرت نقشبندی آیا ہے حضرت نقشبندی آیا ہے سب مل کر بولو مرحبا ہر ضیاء جگمگایا ہے حضرت نقشبندی آیا ہے نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدر یا علی نعرہ غوثیہ جگمگایا ہے حضرت نقشبندی آیا ہے حضرت نقشبندی آیا ہے حضرت نقشبندی آیا ہے سب مل کر بولو مرحبا ہر ضیاء جگمگایا ہے حضرت نقشبندی آیا نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ ہر ضیاء جگمگایا ہے حضرت نقشبندی آیا ہے حضرت نقشبندی آیا ہے حضرت نقشبندی آیا ہے سب مل کر بولو مرحبا ہر ضیاء جگمگایا ہے حضرت نقشبندی آیا ہے نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدر یا علی نعرہ غوثیہ ہر ضیاء جگمگایا ہے حضرت نقشبندی آیا ہے ہر ضیاء جگمگایا ہے حضرت نقشبندی آیا ہے حضرت نقشبندی آیا ہے حضرت نقشبندی آیا ہے سب مل کر بولو مرحبا ہر ضیاء جگمگایا ہے حضرت نقشبندی آیا نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت رسول اللہ نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ ہر ضیاء جگمگایا ہے حضرت نقشبندی آیا ہے حضرت نقشبندی آیا ہے حضرت نقشبندی آیا ہے سب مل کر بولو مرحبا ہر ضیاء جگمگایا ہے حضرت نقشبندی آیا نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت رسول اللہ نعرہ حیدر یا علی نعرہ غوثیہ ہر ضیاء جگمگایا ہے حضرت نقشبندی آیا ہے ہر ضیاء جگمگایا ہے حضرت نقشبندی آیا ہے